بہت زیادہ ایموشنز کیری کرتا ہے اپنے ساتھ میں, اور لڑکیوں کو بس صرف وہ تصور میں ہی دیکھ سکتا ہے, حقیقت میں اس کو ملتی نہیں. یہ مووی بہت پہلے شوٹ ہوئی ہے اور اس کی کیمرہ کوالٹی میں تھوڑا یہ ہے. نہیں پہلے مطلب ہم لوکیشنز چینج ہوئے, کافی لوکیشنز چینج ہوئے, کافی کچھ پلاننگ کرنی پڑتی ہے ایز این پروڈیوسر ایز این ڈائریکٹر جو پلان کرتے ہیں, تو تھوڑا وقت اس میں لگتا ہی ہے, لیکن دیر آئے درست آئے پکچر ہماری ریلیز ہو رہی ہے. نہیں ایسا کوئی کنیکشن تو نہیں ہے, لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا میں لیٹ طاہر حسین خان صاحب کا بیٹا ہوں, اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جہاں بھی وہ ابھی ہے بہت زیادہ خوش ہو گئے مجھے دیکھ کے یہاں پہ, اور میں ان کا شکر گزار ہوں. نہیں میرے حساب سے تو نہیں ہونی چاہیے, میں نے تو کچھ ایسا شوٹ کیا نہیں ہے. جب فلم کی کہانی راجا بندر نے کہا ہے, کہانی جس طریقے سے بتائی گئی ہے پتا نہیں, لیکن میں جو ہمارا رول ہے جو میرا رول ہے وہ ایک رومانٹک ہیرو کا, جیسے میں نے بتایا تھا آپ کو, جسے کبھی لڑکی ملتی نہیں حقیقت میں, اور جو ملتی ہے وہ اس کے خیالوں سے بھی الگ ہوتی ہے, تو آف کورس راجا بندیلا صاحب نے ڈائریکٹ کی ہے فلم اور دیپک شرما جی نے پروڈیوس کی ہے, کئی ساری اس میں یونیک باتیں ہیں. جینت جی اور راج ببر صاحب برسوں بعد ایک ساتھ آئے ہیں, اور ایک نئے ہیرو ہیں حیدر صاحب, سدا ساؤتھ کی ہیروئن ہیں, اور مجھے جو سنگیت ہے یہ زبین صاحب نے سنایا تھا فون پہ, انہوں نے کہا اس کے اوپر کچھ آپ کو لکھنا ہے اور ٹائٹل سانگ ضرور لکھنا ہے. سو وہ ٹائٹل سانگ ہے دل تو دیوانہ ہے, اس میں میں نے دل کی کیا کوالٹیز ہیں اور دل کیسے کیسے کام کرتا ہے وہ میں نے لکھا ہے. پیروں فقیروں سا, رانجھوں سا, ہیروں سا, عشق کی بستی کا باشندہ, یہ میں نے اس کو دل کو وہ دیا, اور مجھے امید ہے کہ انڈین فلم انڈسٹری لیرکس کے معاملے میں جس کئی بار ایسی چیزیں پرستت کرتی ہے جسے پورے دیش کے سامنے بڑا عجیب سا لگتا ہے, ایسے میں اگر باقی لوگ ہندی کی کویتا سے یا اردو کی شاعری سے اگر یہاں آئیں گے, فریش لوگ آئیں گے, تو زیادہ اچھی لیرکس فلموں کو مل سکیں گی. مجھے پوری امید ہے کہ فلم بھی ہٹ ہوگی اور گانے بھی ہٹ ہوں گے. نہیں ایسا نہیں ہے, انڈسٹری میں لگ بھگ سبھی جتنے بھی بڑے پروڈیوسرس اور ڈائریکٹرس ہیں وہ میرے نجی روپ سے متر بہت ورشوں سے ہیں, پر میں کبھی سمیلن کی جس مکھیہ دھارا میں ہوں اور جہاں پر ہوں وہاں جو تین باتیں ہوتی ہیں, پہلی پرسدھی, دوسرا پیسہ اور تیسرا آتمک سنتوش, وہ وہاں پریاپت مل رہا تھا, اور یہاں اس طرح کے کبھی آفر یا کبھی ایسا ہوا نہیں, لیکن اب لگاتار لوگ سمپرک کر رہے ہیں. دیپک جی خود دو پروجیکٹس پہ اور پہ کام کر رہے ہیں, سو مجھے امید ہے کہ آنے والے کل میں جب جب مجھے انڈسٹری کہے گی جتنی میری سامرتھ شبدوں کی ہے, اور جو میں نے 5000 راتیں پوری دنیا میں جا کے کویتا سنائی ہے لوگوں کو, وہ اگر کام آ سکے گی تو مجھے خوشی ہوگی, کیونکہ شبد جو ہے وہ شریر ہے, اگر اس میں سنگیت ڈل جائے تو آتما کا پرویش ہو جاتا ہے اور پھر وہ انشور ہو جاتا ہے, پھر وہ صدیوں گونجتا ہے, 100 سال بعد بھی گونجتا ہے. تو اگر اپنے شبدوں کو انشور بنانا ہے, یونیورسل بنانا ہے, تو اس کے لیے سنگیت کے ساتھ انہیں کسی فلم میں لانا ہی ہوگا. نہیں ہم تینوں ایک ہی دل کے ہیں, جس دل کا نام ہے کریٹیویٹی, عشق, محبت, اور راج ببر صاحب میرے بہت پرانے بڑے بھائی جیسے ہیں, راجا بندیلا صاحب بہت اچھے دوست ہیں, مجھ سے کہا گیا, اور ہو سکتا ہے کہ کل ہم میں سے کوئی آدمی یا اور کوئی نیا آدمی جو اب راجنیتی میں نہیں ہے وہ کسی راجنیتک وچار دھارا میں ہو. جب آپ 125 کروڑ لوگوں کی بات کرتے ہیں اور پردھان منتری خود کہتے ہیں سب کا ساتھ سب کا وکاس, تو مجھے لگ رہا ہے کہ دیپک جی نے اس نعرے کو جی کے دکھا دیا, ایک بھاجپا کا, ایک کانگریس کا, ایک عام آدمی پارٹی کا, اور ایک فلم بن گئی. تو فلم کیا ہے, اپنے آپ میں لوک تنتر ہے, سب دیکھیے تو ڈیموکریسی کا مزہ آئے گا آپ کو. ہندی میں دو شبد ہیں, ایک پریہاس اور ایک اپہاس. پریہاس وہ ہوتا ہے جو بھابھی اپنے دیور کی باہ میں چکوٹی کاٹتی ہے, وہ پریہاس ہوتا ہے, اس میں میٹھا میٹھا درد ہوتا ہے, اچھا لگتا ہے. لیکن اپہاس وہ ہوتا ہے جو دروپدی نے کیا دھرتراشٹر کے پتر کے بارے میں ٹپنی کر کے, جس سے مہابھارت ہوا. سو جو کوئی بھی سجن اس طرح کی بات کر رہے ہیں انہیں دھیان رکھنا چاہیے کہ بھارت رتن لتا دیدی کے گیتوں کے ساتھ ساتھ کئی جنریشن سے سفر کیا ہے, ہماری بہنیں ودا ہوئی ہیں ان کے گانوں کے ساتھ, ہمارے گھر میں منگل گان گونجے ہیں ان کے گیتوں کے ساتھ, ہماری رومانٹسزم کی راتیں سجی ہیں, لوگوں کے جیون شروع ہوئے ہیں, لوگوں نے اپنے بچوں کی کلکاریاں ان میں ڈھونڈی ہیں. سو ایسے میں آپ مذاق اتنا ودروپ نہ کریں کہ لوگ باگ ناراض ہوں, اور یہ سب ذمہ داری ان لوگوں کی ہے, سینسر کے ان لوگوں کی ہے جنہوں نے وہ شبد سویکار کیا تھا. جب اے بی سی, یہ اے سی بی جب شبد آیا تبھی اس سمے ٹپڑی ہونی چاہیے تھی کہ ایسا شبد جو اشلیلتا کی سیما میں آتا ہے وہ کم سے کم سارجنک جیون میں نہ آئے, تب ابھیویکتی کی آزادی والے سامنے آ گئے. اب کہاں ہے وہ ابھیویکتی کی آزادی والے, اور آشچرے کی بات ہے کہ اب وہ سوال اٹھا رہے ہیں جو ٹویٹر پر, نیٹ پر پولیٹیکل پارٹیز کے ٹرولز جو مہیلاؤں کے بارے میں ابھدر ٹپنیاں کرتے ہیں, دوسرے نیتاؤں کے بارے میں اشلیل باتیں کرتے ہیں,
मुझे लगता है कि इस पर कहीं ना कहीं इस बहाने रोक रखनी चाहिए। सचिन तेंदुलकर एक खिलाड़ी हैं, उन्होंने भारत को गौरव के बहुत क्षण दिए हैं। याद कीजिए उन सैकड़ों मैचों को जब आपकी सांसें बिल्कुल डरी हुई थी और वो व्यक्ति क्रीज पर उतरा, उसने अपने पराक्रम से, अपने पौरुष से, अपनी प्रतिभा से देश को इज्जत दिलाई, देश खुश हुआ। सो ऐसे व्यक्ति और एक ऐसी बड़ी विभूति लता दीदी जैसी, उनके बारे में इस तरह की मजाक करना।